وائس آف امریکہ کے ساتھ میں ہوں عاصم علی رانا, اور اس وقت بلو ایریا اسلام آباد کا بلو ایریا میدان جنگ بن چکا ہے. آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں بلو ایریا کے اندر یہاں پر اس وقت ہم یہاں چائنا چوک کا جو مقام ہے اس کے مقام کے قریب موجود ہیں, اور یہ مظاہرین جو ہے یہاں پر پی ٹی آئی کے, یہ اس وقت یہاں بلو ایریا میں داخل ہونے کے بعد کلسیل پلازہ چوک کراس کر کے اس وقت جو ہے یہاں پہ بالکل نزدیک پہنچے ہوئے ہیں چائنا چوک کے. اور یہاں سے تقریباً اگر کہا جائے فاصلہ ڈی چوک کا, وہ تقریباً یہاں سے 500 میٹر کے فاصلے پر ہے. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شدید شیلنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے, پاکستان رینجرز کے اہلکار جو ہیں وہ یہاں اس ایریے میں ہیں اور لگاتار وہ شیل جو ہے بھینک رہے ہیں, لیکن مظاہرین دوسری جانب سے چلتے جا رہے ہیں. ہوا کا رخ جو تھا وہ کچھ اس جانب تھا, جس وجہ سے جو گیس تھی وہ یہاں پر دوبارہ رینجرز کی طرف آنے لگی. اس وقت یہ صورتحال یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ لگاتار یہاں پر ساتھ ساتھ ربڑ بلٹس ہیں وہ بھی فائر کیے جا رہے ہیں, اور آنسر گیس کی جو شیلنگ ہے وہ بھرپور انداز میں کی جا رہی ہے. سندھ رینجرز ہے, پنجاب رینجرز ہے, جو اس وقت یہاں پہ تمام سچویشن کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مظاہرین کی طرف سے جو ہے لگاتار جو ہے وہ پتھراؤ کیا جا رہا ہے, اور آنسر گیس کی شدت کی وجہ سے یہاں پر کھڑے ہونا جو ہے وہ محال ہو چکا ہے. لیکن مظاہرین جو ہیں وہ لگاتار یہاں آگے بڑھتے جا رہے ہیں, اور وہ جو ہے اسلام آباد میں جسے آپ کہیں کہ وہ ڈی چوک سے جو ان کی منزل تھی اس سے بہت زیادہ دور نہیں ہے. پاکستان رینجرز کے اہلکار یہاں پر ان کے پاس شیلز کا فائر کر رہے ہیں, اسلام آباد پولیس کے اہلکار بھی یہاں کے سپورٹ کے لیے موجود ہیں, لیکن زیادہ جو ہے یہاں پر اس وقت جو سیلنگ اور جو یہاں ربر بلٹ جو فائر کیے جا رہے ہیں وہ یہاں پر سب رینجرز کی جانب سے کیے جا رہے ہیں. لگاتار ان کی موومنٹ ہوتی جا رہی ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو یہ ہے ہیڈ, جسے آپ کہا جائے کہ یہ ہیڈ جو ہے وہاں پر ان کا یہاں بلو ایریا میں ہے, جبکہ ان کے جو باقی ساتھی ہیں جو مرکزی قافلہ ہے جس میں بشرا بیوی اور ساتھ علی بن گڈا پور ہیں, وہ ابھی خاصے فاصلے پر ہیں. اس وقت وہ 8th Avenue جسے فیصل ایونیو کہا جاتا ہے وہ اس وقت اس مقام پر ہیں, جبکہ جو بلو ایریا ہے اس وقت میدان جنگ بنا ہوا ہے, اور اس بلو ایریا میں اس وقت شدید شیلنگ کا سلسلہ لگاتار جاری ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورے بلو ایریا میں اس وقت دھوئیں کے بادل جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں, شدید شیلنگ کی جا رہی ہے, لگاتار شیلنگ کی جا رہی ہے, لیکن مظاہرین جو ہیں وہ لگاتار آگے کی جانب بڑھتے جا رہے ہیں. ہم آپ کو اس کی ایکسکلوسیو فوٹیجز دکھا رہے ہیں, ساتھ ساتھ اس کے آپ کو مزید جو یہاں پر جیسے جیسے احتجاج بڑھتا جا رہا ہے, جیسے جیسے مظاہرین یہاں پر آگے کی طرف آ رہے ہیں, ہم جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کی طرف سے جو ہونے والی کارروائی ہے اس کی تفصیلات سے بھی آپ کو دکھا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ان کے کارکنوں پر ظلم و ستم کیا گیا, ان کو آنسو گیس کا نشانہ بنایا گیا, جبکہ سیکورٹی فورسز کا کہنا ہے کہ لگاتار ان کے ساتھیوں کو جو ہے وہاں پر مارا جا رہا ہے, ان کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت یہاں پر بہت زیادہ شیلنگ جو ہے وہ یہاں پہ ہو رہی ہے, اور ماسک کے ساتھ بھی ہمیں خاصی مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت بہت نزدیک بالکل چائنا چوک میں یہاں پر تمام کے تمام مظاہرین پہنچ چکے ہیں, اور چائنا چوک سے بہت کم فاصلہ جو ہے وہ یہاں پر بی چوک تک رہ گیا ہے. یہ اسلام آباد پولیس کے اہلکار ہیں جو اس وقت یہاں پر سر کر رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ فرسٹ لیڈ جو تھی وہ رینجرز کی تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر پولیس اسلام آباد پولیس کے جو اہلکار ہیں وہ اس وقت یہاں پر ربر بلٹ فائر کر رہے ہیں, ساتھ ان کے جو ہے آنسو گیس کے شیل جو ہیں وہ فائر کیے جا رہے ہیں. خاصی اس وقت جو ہے صورتحال خراب ہو چکی ہے اسلام آباد میں, اور مسئلہ جو ہے وہ جاری ہے. کچھ پولیس اہلکار ان کے پاس ہم دیکھیں کہ گلیل جو ہے ان کے ہاتھ میں وہ بھی نظر آ رہی ہے. میرے کیمرہ مین سلمان قاضی جو ہیں وہ وہاں صورتحال آپ کو دکھا رہے ہیں کہ کس طریقے سے لگاتار یہاں پر شیلنگ جو ہے وہ ہو رہی ہے, اور ساتھ ساتھ فائرنگ کا جو سلسلہ ہے جو ربر بلٹ جو ہیں وہ بھی فائر کیے جا رہے ہیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کی جو لیٹسٹ صورت حال ہے اس والے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. وائس آف امریکہ کے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ.